زور. میں کیا بات کروں، مسلمان ہم بڑے زبردست قوم ہیں. کہتے مکھی کو مت مارو، کبوتر کو تکلیف مت دیجیے، بکڑی کو مت ماریے. کیوں؟ ہمارے نبی کی جان بچائی تھی. جو بستر پہ سویا نظر نہیں آتا، جو احد میں تلوار چلا رہا تھا نظر نہیں آیا. خندق میں جب عمر ابن عبدود پھلانگ کر آیا تھا اور خیمے کے گرد طواف کر رہا تھا، حل من مبارز، حل من مبارز، حل من مبارز، تینوں دفعہ ایک ہی نوجوان مظلوم ابو طالب کا مظلوم بیٹا کھڑا ہوا، وہ نظر نہیں آیا. بکڑی نظر آ گئی، کبوتر نظر آ گیا.